السلام علیکم ناظرین۔ ناظرین، ڈرامہ سیریل رمز عشقی ایپیسوڈ 28 کا پرومو نشر کر دیا گیا ہے۔ ڈرامہ سیریل رمز عشقی ایپیسوڈ 28 میں آپ دیکھیں گے جب ریان کی ماں روشنی کی باتیں سن لیتی ہے تو وہ رو رہی ہوتی ہے، تو ریان کہتا ہے ماما میں نے کچھ ایسا غلط نہیں کیا۔ اس پر ریان کی ماں کہتی ہے تو اچھا پھر مجھے بتاؤ کہ وہ بچہ کس کا ہے، اگر وہ عمر کا بچہ نہیں ہے تو روشنی تمہیں کیوں فون کر کے سب کچھ بتا رہی تھی۔ اس پر ریان پریشان ہو جاتا ہے۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ عمر اپنے دوست کے پاس کھڑا ہوتا ہے۔ عمر کا دوست عمر سے کہتا ہے کہ ڈیورس والی بات کا گھر میں کسی کو اندازہ ہے، تو عمر کہتا ہے کہ آج کل تحریری ثبوت کے بغیر کوئی کسی بات پر یقین نہیں کرتا اور یہی بات میرے حق میں بہت بہتر ہے۔ تو اس پر اس کا دوست کہتا ہے کہ لمبا ہاتھ مارنے کا ارادہ ہے تیرا۔ اس پر عمر کہتا ہے اگر معافی والا فارمولا کام نہیں آیا تو انگلی ٹیڑھی ہی کرنی پڑے گی۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ ریان رانیا سے پوچھتا ہے کہ کیسی ہے روشنی، خوش ہے؟ تو رانیا کہتی ہے کہ وہ بیچاری تو اپنی خوشی انجوائے ہی نہیں کر پا رہی۔ ابھی جان نے کہہ دیا ہے کہ فوراً سے پہلے ابارشن کروا دو۔ اس پر ریان چونک جاتا ہے۔ آگے آپ دیکھیں گے کہ رانیا عمر کو شاپنگ مال میں جب وہ شاپنگ کرنے جاتی ہے وہاں دیکھ لیتی ہے۔ ادھر ریان کے گھر پولیس آ جاتی ہے۔ ملازم آ کر حشمت علی کو بتاتا ہے کہ صاحب جی باہر پولیس آئی ہے۔ تو حشمت کہتا ہے کس سلسلے میں؟ اس پر ملازم کہتا ہے کہ وہ روشنی بی بی کو لینے آئے ہیں۔ روشنی اور ریان بھی وہاں موجود ہوتے ہیں۔ روشنی جب یہ بات سنتی ہے تو پریشان ہو جاتی ہے کہ حشمت علی روشنی کو پولیس والوں کے ساتھ بھیج دیں گے۔ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔